آپ نے جذبہ دیکھا اس بچی کا, بول نہیں پاتی لیکن پھر بھی نعرے لگا رہی ہے, شیر کے نعرے لگا رہی ہے, ناصر زندہ باد کے نعرے لگا رہی ہے. بڑی حیرت ہوئی مجھے اس بچی سے مل کر. میرا اللہ آگے کچھ اور لوگوں سے بھی بات کرتے ہیں.